اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور میرے چینل کی ویڈیو سے کافی کچھ سیکھ رہے ہوں گے جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ ان سے سیکھ سکیں دوستو آج کی جو مؤثر کی ویڈیو ہے وہ MGT501 ہیومن ریسورس مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 2 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنے کوئز کی طرف چلتے ہیں اس میں فرسٹ کوسچن ہے این ایکٹیویٹی ان این آرگنائزیشن ایم ٹو کریٹنگ گریٹر ایفیشنسی بائی ایلیمینیٹنگ سرٹن جاب از ڈاؤن سائزنگ ہے اس میں رائٹ سائزنگ ہے سلیکشن ہے اینڈ ریکروٹمنٹ ہے تو اس میں جو فرسٹ والی ہماری آپشن ہے ڈاؤن سائزنگ دیٹ از دی کریکٹ آنسر آف دیٹ کوسچن نیکسٹ کوسچن ہے جی organization are adopting total quality management in order to improving their quality stop brain drain restructuring the organization redesigning the organization جو ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ ہوتا ہے بیسیکلی اس میں ہم ہر اسٹیپ کے اوپر اپنی کوالٹی کو چیک کر رہے ہوتے ہیں تو سو وی کین سے دیٹ دا آبجیکٹیو آف دا آرگنائزیشن ود ریگارڈ ٹو دا ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ از امپروونگ دی کوالٹی تو اس میں ہمارا جو فرسٹ والا آنسر ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہوگا نیکسٹ کوسچن ہے جی ڈیورنگ دی شارٹیج آف ورک فورس آرگنائزیشن شوڈ آئیڈینٹیفائی دیئر ایفرٹس ٹو ریکروٹمنٹ لیڈز فوکس آن ریکروٹمنٹ ایکسپینسز ریلائی آن ٹیکنالوجی اینڈ لاسٹ ون از ہائر منیمم نمبر آف امپلائی تو اس میں جو ہمارا فرسٹ آپشن ہے آئیڈینٹیفائی دیئر ایفرٹ ٹو ریکروٹمنٹ جب شارٹیج ہوتی ہے تو کمپنی یہی کر رہی ہوتی ہے کہ اپنی جو ایفرٹس ہیں وہ ریکروٹمنٹ کی طرف پٹ کر دیتی ہے تو فرسٹ والا آپشن جو ہے وہ ہمارا ٹھیک ہو جائے گا فورتھ نمبر پہ کوسچن ہے وچ آف دا فالوئنگ اتھارٹی لمیٹڈ ٹو پرٹیکولر سیگمنٹ آف مینجمنٹ اینڈ فار لمیٹڈ ٹائم پیریڈ اس میں لائن اتھارٹی ہے اس میں فنکشنل اتھارٹی ہے اس میں اسٹاف اتھارٹی اور اس میں آپریشنل اتھارٹی ہے تو میں نے اس کا جو ہے وہ اسٹاف اتھارٹی لگایا ہے یو کین چیک اٹ آؤٹ آن یور اینڈ آپ اس کو اپنے اینڈ سے بھی چیک کر لیجیے کیونکہ اس کا مجھے نہیں مل رہا تھا اس لیے تو میں نے اسٹاف اتھارٹی لگا دیا نیکسٹ کوسچن ہے جی انڈر وچ آف دا فالوئنگ اتھارٹی ڈز ناٹ اے مینیجر آرڈر ہز سب آرڈینیٹ ٹو پریپیئر اے رپورٹ آن انکریز ان سیل آف پروڈکٹ تو اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ اسٹاف اتھارٹی ہے پھر لائن اتھارٹی ہے پھر فنکشنل اتھارٹی اور لاسٹ میں امپلائڈ اتھارٹی ہے تو اس میں ہماری جو لائن اتھارٹی ہے یہ اس کا ٹھیک جواب ہو جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ ٹیکنیک از ناٹ یوزڈ ان مینیج دی سرپلس آف دا ورک فورس اس میں ارلی ریٹائرمنٹ ہے کریٹو ریکروٹنگ ہے ریسٹرکٹڈ ہائرنگ ہے اور لے آف ہے تو اس میں جو کریٹو ریکروٹنگ ہے یہ ہمارا نہیں ہے تو اس لیے ہمارا سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے وچ آف دیم از ٹرو اسٹیٹمنٹ اباؤٹ دا جاب انالیسز کہ کون سی اسٹیٹمنٹ ایسی ہے جو جاب انالیسز کے حوالے سے ٹھیک ہے اٹ از ویری گڈ پریکٹسز ٹو کنڈکٹ دی جاب انالیسز فار ایچ پوزیشن ان دا آرگنائزیشن اٹ از نیسیسری ٹو کنڈکٹ دی جاب انالیسز فار ایچ پوزیشن ان دا آرگنائزیشن اور تھرڈ پہ ہے اٹ از گڈ پریکٹس ٹو چوز ریسپانسیو پوزیشن فار دا ریپریزینٹیو فار پوزیشن فار دا جاب انالیسز اور لاسٹ میں ہے ٹو سم ایکسٹینڈ اٹ از نیسیسری ٹو کنڈکٹ جاب انالیسز فار ایوری پوزیشن ان دا آرگنائزیشن تو مجھے جو اس میں سوٹیبل لگا دیٹ از فرسٹ ون اٹ از ویری گڈ پریکٹس ٹو کنڈکٹ دا جاب انالیسز فار ایوری پوزیشن ان دا آرگنائزیشن یہ اسٹیٹمنٹ اس میں ٹرو ہو جائے گی نیکسٹ کوسچن ہے جی برین ڈرین ٹرم دیٹ ریفر ٹو دی لاس آف انٹلیکچوئل کیپیٹل فار دا آرگنائزیشن دا ڈیکلائن ان دا مینٹل کیپیسٹی آف ورک فورس تھرڈ پہ ہے دا ڈیکلائن ان دا اسکل آف دا ورک فورس اور لاسٹ میں ہے دی ڈیکلائن ان دا ورک فورس ڈائیورسٹی تو اس میں جو فرسٹ والا ہے اٹ از بیسیکلی دی لاس آف انٹلیکچوئل کیپیٹل آف دا آرگنائزیشن تو برین ڈرین جو ہے وہ اس چیز کو کہتے ہیں نیکسٹ کوسچن ہے جی وچ آف دیم ریلیٹیولی این ایکسپینسو میتھڈ فار جاب انالیسز کون سا میتھڈ جو ہے وہ جاب انالیسز کے لیے موسٹ ایکسپینسو ہے اس میں انٹرویو ہے آبزرویشن ہے کوسچن ایئر ہے اور ڈائری یا لاگز ہے تو کوسچن ایئر از دی فرسٹ ون دیٹ از مور ایکسپینسو ایز کمپیئر ٹو دا ادر ون بیکاز ان دس ٹائپ آف میتھڈ وی ہیو پرنٹ آؤٹ ڈفرنٹ کوسچن ایئر اینڈ اٹ ڈسٹریبیوٹیڈ ٹو دا
participant, and after some time we collect these question here from the respondent. If you see, printing pe bhi cost aa rahi hai, ho sakta hai uske distribution pe bhi cost ho, aur phir ye bhi ho sakta hai, it may be possible ki unki collection pe bhi unko charges bad jayen. To observation jo hai wo to hum directly observe kar sakte hain without any cost. Interview bhi aise hi ho sakta hai aur diary log bhi aise hi. To isme hamara jo third wala hai ye iska theek jawab hoga. Next aur last question diya, the process of ensuring data that a qualified person is available for managerial position once the position is vacant is called succession planning hai, succession development hai, human resource planning and human resource recruitment hai. So ye wala jo hai isme hamara first wala succession planning, that is the correct answer of that question. Dosto ye tha hamara quiz MGT501 human resource management ka. Meri website dekh rahi hai www.vussss.com और आपको पता है कि आपके मिडटर्म करीब आ रहे हैं, तो आप अपना मिडटर्म का मटेरियल जो है वो वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं. I have created two section, one for मिडटर्म पास्ट पेपर. इन दिस सेक्शन मैंने जो है वो पेपर वहाँ पे पुट किए हैं जो मैंने डिफरेंट साइट्स और मुख्तलिफ सोर्सेज से कलेक्ट किए हैं. और दूसरा वो जो मॉज फाइल वैसे हैं उसके लिए मैंने अलग से सेक्शन क्रिएट किया, आप वहाँ से अपने हिसाब से पेपर डाउनलोड कर सकते हैं. मेरा चैनल देखते रहिए, दुआ में याद रखिए. मोहसिन भाई को इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफिज़.